الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. علماء کرام, بزرگوں, دوستوں, ملت اسلامیہ کے نوجوانوں, ہم اور آپ جس دور سے گزر رہے ہیں یہ دور طرح طرح کے فتنوں کا دور ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح حدیث کی روشنی میں قیامت جیسے جیسے قریب آتی جائے گی ویسے ویسے فتنوں کی تعداد بھی اور فتنوں کی نوعیت بھی بدل بدل کر بڑھتی جائے گی. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فتنے اس طرح سے برپا ہونے لگیں گے, پیدا ہونے لگیں گے جیسے بارش کے کا پانی آپ کے چھت سے گرتا ہے, بارش کے قطروں کی طرح سے, کما واقع القطر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک دور ایسا آئے گا کہ صبح انسان مومن ہوگا, شام کو کافر ہو جائے گا, شام کو مومن ہوگا, صبح کافر ہو جائے گا. فتنوں کا ایسا دور بھی آئے گا. اللہ کا فضل ہے کہ ابھی وہ دور نہیں آیا ہے, لیکن فتنوں کا دور ہے, طرح طرح کے فتنے سر اٹھا رہے ہیں. ایسے دور میں ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس مقصد سے پیدا کیا تھا, جو ذمہ داری دی تھی, اس ذمہ داری کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے ایک طرف ہم انسانوں جنات کو پیدا کرنے کا مقصد یہ بتایا کہ ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے مطلب یہ ہرگز نہیں ہے, بلکہ مطلب یہ ہے کہ عبادت صرف اسی کے لیے کی جائے, اس کا ماحول بنایا جائے, اس لیے پیدا کیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, مفسرین نے اس کی تفسیر یہی کی کہ لیفریدونی بالعبادہ, عبادت میں مجھے تنہا جانے یہ سارے کے سارے انسان, سارے جنات. اگر اس طرح کا ماحول نہیں ہے تو اس سے بڑا فتنہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ صرف رب العالمین کی توحید پر ڈھاکہ ڈالا جائے. اس سے بڑا فتنہ اس سرزمین پر, اس دھرتی پر کوئی نہیں ہو سکتا ہے. تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہم خود بھی اپنی توحید کو سنبھالیں اور دنیا والوں کے سامنے بھی توحید کی دعوت کو عام کریں. یہی ہماری ذمہ داری تھی. اللہ رب العالمین نے جس آیت میں یہ فرمایا سورہ آل عمران کے, کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, تم بہترین امت ہو. کس بنیاد پر؟ تمہیں برپا کیا گیا ہے ساری انسانیت کے لیے, بغیر کسی تفریق کے, بغیر کسی امتیاز کے. ساری انسانیت میں تم اللہ رب العالمین کی توحید کا ڈنکا بجاؤ گے, اللہ رب العالمین کی توحید کا پرچار و پرسار کرو گے, اللہ رب العالمین کی توحید کی نشر و اشاعت تمہاری ذمہ داری ہے. کس امت کی؟ امت محمدیہ کی, جس کے لیے قرآن نازل ہوا تھا. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ کیسے تم انسانوں کے لیے مفید بنو گے؟ انسانیت کے لیے تمہیں برپا کیے جانے کا, پیدا کیے جانے کا مطلب کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ معروف کا حکم دو گے اور منکر سے روکو گے. اور اس کائنات میں سب سے بڑا معروف اگر کچھ ہو سکتا ہے تو وہ اللہ کی توحید ہے, اور سب سے بڑا منکر اور ناپسندیدہ کام اور کوئی مقصد ہو سکتا ہے تو وہ شرک اور شرک کا پرچار و پرسار ہے. اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ ذمہ داری دی ہے. ہمیں یہ ذمہ داری دینے کے بعد یوں ہی نہیں چھوڑ دیا, بلکہ کہا کہ جو لوگ اس ذمہ داری کو نبھائیں گے, جو لوگ اس ذمہ داری کا جھنڈا لے کر چلیں گے, جو لوگ اس ذمہ داری میں ہاتھ بٹائیں گے, جو لوگ اس ذمہ داری کو نبھانے والوں کی حمایت کریں گے, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہی لوگ کامیاب ہیں. وہی لوگ کامیاب ہیں, دنیا اور آخرت کی کامیابی انہی کے لیے ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
فرمایا کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے، ایک جماعت، ایک ٹولی، چاہے وہ چند لوگوں کی ہو یا جیسے ہم لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ یہ ان کی تعداد ہی کیا ہے، کہا جاتا ہے یہ طعنہ دیا جاتا ہے. اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ وہ دعا کرتے تھے کہ اللہ اپنے ان کم بندوں میں سے بنا لے جو تیرے شکر گزار بندے ہیں. تو اللہ کے شکر گزار بندے، اللہ کے فرما بردار بندے، اللہ کے اطاعت شعار بندے، اللہ کے وفادار بندے، اللہ کی توحید کا پرچار و پرسار کرنے والے بندے ہمیشہ کم رہے ہیں. یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ پہچان ہے. اللہ تعالیٰ خود بھی کہہ رہا ول تکم منکم امہ، امہ ایک جماعت کو کہتے ہیں. علماء کرام جانتے ہیں، عربی کی مہارت رکھنے والے لوگ جانتے ہیں کہ ایک جماعت، ول تکم منکم امہ، ایک جماعت ایسی ہو جو کیا کرے، خیر کی طرف بلائے. آپ فیصلہ کیجئے کہ خیر توحید سے زیادہ بڑھ کر کوئی اور ہو سکتا ہے؟ توحید سے بڑا خیر، توحید سے بڑی نیکی، توحید سے بڑی عبادت کوئی اور نہیں ہے اس سرزمین پر، خاص طور سے ایسے ماحول میں جہاں قدم قدم پر آپ دیکھیں کہ شرک کی نشر و اشاعت میں لوگ لگے ہیں، ان کا قدم اٹھ رہا ہے تو شرک کے لیے. ایسے دور میں ضروری ہے کہ ہم توحید کا پرچم لے کر آگے بڑھیں، اس لیے کہ یہ توحید کا پرچم وہی پرچم ہے جسے آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر ہم سب کے امام، اس کائنات کے امام، سارے نبیوں اور رسولوں کے امام احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ رسول گرامی علیہ الصلاۃ والسلام لے کر آئے تھے. اس پرچم کو لے کر آگے بڑھنا یہ کم سعادت کی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، خیر کو اور ڈیفائن کر دیا اللہ رب العالمین نے اور اس کی تشریح کر دی اور فرمایا یہ معروف کا حکم دیں اور منکر سے روکیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، فرمایا یہی لوگ کامیاب ہیں. تو کامیابی اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی اسی میں رکھی ہے کہ اس کے دین کا پرچم بلند کیا جائے، اس کے دین کی نشر و اشاعت کی جائے، اس کے دین کو آگے بڑھایا جائے، اس کی توحید کا ڈنکا بجایا جائے. توحید نہیں ہے ہماری زندگی میں، چاہے اس کائنات کی زندگی میں تو کچھ نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے توحید ہی کی خاطر اس کائنات کو بسایا ہے. آپ نے سنا ہوگا بارہا علماء کرام سے کہ اللہ رب العالمین کی ساری مخلوق اس کی عبادت کرتی ہے، اس کی تسبیح بیان کرتی ہے، اس کے سامنے سجدہ ریز ہوتی ہے. تو ساری مخلوق توحید کا گن گاتی ہے، اور انسان جو اپنے آپ کو افضل المخلوقات کہتے نہیں تھکتا، وہ شرک کرنے لگ جائے اور ہم بے پرواہ رہیں، سوئے رہیں. ہم توحید کے علم بردار اپنے آپ کو کہتے بھی رہیں، کتاب و سنت کے پیروکار اپنے آپ کو کہتے بھی رہیں، اور انسانوں کو شرک کے راستے پر چھوڑے رہیں، یہ ہماری کتاب و سنت کی دعوت نہیں کہتی ہے. کتاب و سنت کی دعوت اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی لوگ کامیاب ہیں. اور ایک جگہ اور سراہا سورۃ حمیم السجدہ میں، فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، اللہ کی دعوت دینے والے سے زیادہ بات کسی اور کی اچھی نہیں ہو سکتی. اور اللہ کی دعوت یہی ہے جو انبیاء نے دی تھی کہ ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت، اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے علاوہ جس جس چیز کی بھی اس کائنات میں پرستش ہو رہی ہے اس سے اپنے آپ کو بچا لو. یہ سارے انبیاء یہی دعوت لے کر آئے تھے، یہی اللہ کی دعوت ہے. اللہ کی دعوت کی یہی ایک پہچان ہے، یہی ایک پہچان ہے اللہ کی دعوت کی. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو جب اس کے لیے بھیجا ہے، جو انبیاء ساری انسانیت میں سب سے افضل جماعت ہے، اور اس افضل جماعت کے امام، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جنہوں نے مکہ میں آ کر یہی تو کہا تھا کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اور مکہ والوں نے کہا اجعل الالہۃ الہا واحدا، یہ کیسا آدمی آ گیا ہے، یہ کس نے سر اٹھا لیا ہے جس نے اتنے سارے معبودوں کو ایک معبود میں بدل ڈالا. تو آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم تک کے انبیاء کی تاریخ توحید رہی ہے. تو توحید کی دعوت دینے والوں سے زیادہ بات کسی اور کی اچھی نہیں ہو سکتی. تو ان کی بات ہمیں خراب بھی نہ لگے، ان کے ہم حمایتی رہیں، ان کی ہر ہر قدم پر مدد کرتے رہیں، ان کے شانہ میں شانہ ملا کر چلتے رہیں، یہ ایک مسلمان سے اللہ تعالیٰ کا مطالبہ ہے، ایک مومن سے اللہ رب العالمین کا مطالبہ ہے. اسی لیے کہہ رہا ہے ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، کہاں جاؤ گے تو تمہیں اچھی بات ملے گی سوائے ان لوگوں کے جو اللہ کی طرف بلانے والے ہوں، اللہ کی دعوت دینے والے ہوں. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا، اور اللہ رب العالمین نے اپنی طرف بلانے والوں کی ایک اور پہچان بتائی،
کہ ان کا عمل بھی اللہ اور اس کے رسول کے موافق ہو، اللہ کے حکم اور رسول کے طریقے کے موافق ہو. عمل صالح، عمل صالح کرنے والا ہو. عمل صالح کی تفسیر اور تشریح مفسرین نے اور شارعین نے یہ کی کہ عمل تابع لسنن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا عمل جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے تابع ہو، آپ کی سنت کے سانچے میں ڈھلا ہوا، اس سے کچھ بھی ہٹ کر نہ ہو، ورنہ اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ مقبول نہیں ہوتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ وہ اعلان کرنے والا ہو، سر جھکانا لے کہ ہم مسلمان ہیں، سر جھکا کر کے نہیں بولے گا، وہ سر اٹھا کر بولے گا کہ ہم اللہ کے فرما برداروں میں سے، مسلمانوں میں سے. مسلم کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا فرما بردار، اللہ کا تابع دار، اللہ کی تابع داری کرنے والا، اللہ کی بات ماننے والا، اللہ کے ہر حکم کو اپنی زندگی میں نافذ کر لینے والا، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے راستے پر چل پڑنے والا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنا لینے والا، یہ ہوتا ہے مسلم کا مطلب، جو اللہ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دے، تابع بنا لے اس کے. وقال اننی من المسلمین، کہے اس بات کو ڈنکے کے چوٹ پر کہ ہم مسلمانوں میں سے، ہمارا تعلق اسلام سے ہے، ہم اللہ کے پسندیدہ مذہب کے ماننے والے ہیں، ایسے مذہب کے ماننے والے ہیں جس مذہب کے علاوہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کوئی اور مذہب مقبول نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ آل عمران میں ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً دین اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے. اور فرمایا اسی صورت میں ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل من، جو اسلام کے علاوہ کسی اور طرف منہ مارے گا، کوئی اور دین اختیار کرنے کی کوشش کرے گا، کسی اور کے چمک دمک کا وہ شکار ہو جائے گا، کسی اور کی رنگینیوں کا شکار ہو جائے گا، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ اس کا دین قابل قبول نہیں ہے. پھر میرے بھائیوں، عزیزوں، دوستوں اور ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اور بڑی آسان ذمہ داری ہے، بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے اور بڑی آسان ذمہ داری ہے. اللہ کی توحید کا پرچم لے کر چلیں گے، یہ اللہ کی ذمہ داری اللہ نے جو ہمیں دی ہے، اور آسان اس لیے ہے کہ جب ہم اللہ کے ہو جائیں گے تو اللہ ہمارا ہو جائے گا، اس لیے ہماری زندگی، یہ زندگی بھی آسان ہو جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی، بن جائے گی. اللہ رب العالمین ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق بخشے، ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی میں توحید اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں، اپنے خاندان والوں، اپنے آس پاس والوں، اپنے سماج اور معاشرے والوں کو بھی توحید کا پیغام پہنچانے والے بن جائیں. رب العالمین ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی بھی توحید پر گزاریں اور ہماری موت بھی آئے تو توحید پر آئے. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.